अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। इस वक्त वो फ़ैसला हो चुका है जो कि बहुत पहले हो जाना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ। चले हम कह सकते हैं कि देर से ही सही मगर ये दुरुस्त फ़ैसला किया है। और ये पीटीए की जानिब से एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है और उन्होंने कहा कि अफ़गानियों के नाम के ऊपर जो सिम्स रजिस्टर्ड हैं, यानी अफ़गान सिटीज़न कार्ड के ऊपर या पीओआर कार्ड के ऊपर या जो उन्होंने वीज़ा हासिल किया था उसके ऊपर जो सिम रजिस्टर्ड हैं, उन तमाम को बंद कर दिया जाएगा। और इस हवाले से उन्होंने एक लंबा चौड़ा फ़िगर दिया है जो कि उनको वजारत दाखिला की जानिब से मिला है, नादरा ने उनको दिया है। और इसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं और इस वक्त तकरीबन 50 लाख पाकिस्तानी सिम्स ऐसी हैं जो कि मुख्तलिफ़ लोगों के नामों पे इस्तेमाल हो रही हैं और उसमें अफ़गानियों की भी एक बड़ी तादाद शामिल है। आखिर इसमें कौन सी सिम कैसे बंद हो रही है और अफ़गानी इन तमाम सिमों को किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे थे, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से आज हम बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने कैसे चेक करना है कि आपकी सिम अफ़गानी इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या आपके नाम के ऊपर कितनी सिम्स हैं। ये तमाम तर चीज़ें आप चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ आपने अपना फैमिली ट्री कैसे चेक करना है ये भी आज आपको बताएंगे। सबसे पहले तो पाकिस्तान की हुकूमत ने ये जो ऐलान किया हुआ है कि हर शख्स के नाम के ऊपर 8 सिम जो है वो रजिस्टर्ड हो सकती हैं। इसका इंतहाई नाजायज़ फ़ायदा उठाया जा रहा है। कोई जो है अपने नाम पे सिमें निकलवा लेता है, किसी दोस्त को दे देता है, किसी सहेली को दे देता है, किसी घर वाले को दे देता है। उस सिम का बाद में बहुत गलत इस्तेमाल होता है और सम टाइम वो सिम गुम हो जाती है, कोई और उसको इस्तेमाल करता है और उस सिम को हम बंद ही नहीं करवाते, नई सिम अपने नाम पे निकलवा लेते हैं। तो ऐसी जो सिम्स हैं वो जितने भी क्रिमिनल लोग हैं उनके हाथ में लग जाती है, या उसका जो फ्रॉड या धोखाधड़ी या जो पॉन्जी स्कीम्स होती हैं, फेक स्कैम की स्कीम्स होती हैं, उसके अंदर वो सिम्स जो हैं वो इस्तेमाल होना शुरू हो जाती हैं। ख़ास तौर पे वो लोग जो कि फ़ौत हो चुके होते हैं मगर हम उनके नाम के ऊपर जो सिम है उसको बंद ही नहीं करवाते और ना ही उनका डेथ सर्टिफिकेट बनवाते हैं, लेकिन हम उनकी जो सिम है उसको इस्तेमाल करना बंद कर देते हैं। और जितने भी ये फ्रेंचाइज़ वाले होते हैं इनके डाटा तक मुख्तलिफ जो क्रिमिनल लोग हैं वो एक्सेस हासिल करते रहते हैं, उसको हैक करते रहते हैं। और उनकी ख्वाहिश होती है कि इस तरह की सिम जो है वो हमें मिल जाए जो कि किसी के नाम पे तो हों लेकिन तवील अरसा से वो एक्टिव ना हो और वो कोई भी बंदा इस्तेमाल ना कर रहा हो। तो वो सिमें जो है उनका नंबर निकालते हैं और बाद में उसके जो स्कैम अलर्ट्स आते हैं या व्हाट्सएप हैक करने की कोशिश करते हैं या फेसबुक हैक करने की कोशिश करते हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ उन सिम्स के साथ ही हो रहा होता है। तो ऐसी बहुत सारी शिकायत जो है वो सामने आई थी पीटीए के पास भी और नादरा के पास भी। और जो सबसे बड़ी शिकायत आई थी वो ये आई थी कि हम अफ़गानियों को निकाल रहे हैं और अफ़गानियों की एक बड़ी तादाद पाकिस्तान से जा भी रही है। 18 लाख से ज़ायद अफ़गानी यहाँ से जा चुके हैं और उन तमाम के नाम के ऊपर जो सिम है वो रजिस्टर्ड थी। जब उन तमाम लोगों को डिपोर्ट किया गया तो उनके जो सिम्स हैं वो वापस नहीं ली गई थी, वो अपने साथ सिम्स जो है वो छुपा के ले गए, जिस तरीके से भी ले गए अपने साथ लेकर चले गए। अब वो बहुत सारे लोग जो हैं या तो सुरंग के ज़रिए वापस आ चुके हैं या अफ़गानिस्तान के अंदर ही जहाँ जहाँ पर उनको पाकिस्तानी नेटवर्क का सिग्नल्स मिलते हैं वहाँ पर उन सिमों को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो अब उन तमाम लोगों की जो सिमें हैं वो तो बंद होंगी ही होंगी। अब ख़ास तौर पे वो लोग जिन्होंने अपने शनाख्ती कार्ड के ऊपर, अफ़गान सिटीज़न कार्ड के ऊपर या अपने वीज़ा के ऊपर पाकिस्तान की सिम्स ली हुई थी और तवील अरसा हो चुका था और वो बंद नहीं हो रही थी, अब उनको भी बंद किया जा रहा है। इस हवाले से जो नादरा ने और ख़ास तौर पे उसके बाद पीटीए ने जो रिकॉर्ड दिया है उसके मुताबिक तकरीबन 11,000 सिम सिर्फ इस वजह से बंद हो रही हैं कि एफबीआर ने उनका डाटा फ्राहम किया था, यानी कि वो लोग जिन्होंने अपने गोशवारे जमा नहीं करवाए या टैक्स रिटर्न जमा नहीं करवाए, तो उन लोगों की ये सिम्स हैं जो कि बंद होने जा रही हैं। ये तो आटे में नमक के बराबर भी नहीं है, यानी कि पाकिस्तानियों के इतने मसाइल नहीं है। इसके साथ ही एक बड़ी तादाद है जो कि वो लोग हैं जिन्होंने पिछले 5 से 7 साल के अंदर अपने शनाख्ती कार्ड को एक्सपायर होने के बावजूद रिन्यू नहीं करवाया या फौत हो चुके हैं मगर उनकी सिम्स जो हैं वो अभी तक चल रही हैं, तो उन तमाम सिम्स को ब्लॉक किया गया। इसके साथ ही नादरा ने एक और हमें जो दादा शुमार है वो दिए हैं कि 1,63,200 सिम्स जो हैं बाकायदा तौर पे रजिस्टर्ड हुई हैं कि ये किसी के नाम के ऊपर रजिस्टर्ड नहीं थी, कोई और शख्स इनको इस्तेमाल कर रहा था या इलीगल ज़रिए के अंदर इस्तेमाल हुई थी या ये अफ़गानियों के पास थी या किसी दूसरे क्रिमिनल लोगों के पास थी। ये तमाम तर सिम्स का जो डाटा है वहाँ से मिला है। और जब इन तमाम तर चीज़ों को मज़ीद ट्रेस आउट किया गया तो ट्रेस आउट करने के ऊपर पता चला कि बहुत सारे अफ़गानी अभी भी ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर रपोश हैं और पाकिस्तान की सिम्स को इस्तेमाल कर रहे हैं। और एक और चीज़ का इंकशाफ हुआ
کہ خاص طور پہ جو افغانستان کی جو سمز ہیں وہ پاکستان کے اندر ان کے سگنلز آتے ہیں، خاص طور پہ جو بارڈر کے ایریاز ہیں، خیبر پختونخوا، چمن، پشین، یہ جو علاقے ہیں یہاں پر جو خیبر پختونخوا کے جو نمبرز ہیں وہ چلتے ہیں، تو ان سمز کو بھی بند کرنے کا جو ایک سلسلہ ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان کے اندر یو کے مخصوص نمبرز ملتے ہیں اور ساؤتھ افریقہ کی سم بھی پاکستان کے اندر ملتی ہے، تو ان سمز کے استعمال سے بھی پاکستان کے اندر جتنے بھی افغان نیٹ ورک ہیں انہوں نے اپنے گروپس بنائے ہوئے ہیں، اور ان گروپس تک پہنچنے کے لیے جب ان کی ٹریکنگ کی گئی تو ٹریکنگ کرنے کے بعد جیسے ہی ان گروپس کے اندر انٹر ہوئے تو پتہ چلا کہ وہاں پر سینکڑوں لوگ انٹر ہیں ان گروپس کے اندر، ان تمام لوگوں کے پاس پاکستان کی سمز کے ساتھ ساتھ افغانستان، ساؤتھ افریقہ اور ساتھ ہی ساتھ برطانیہ کی جو سمز ہیں ان کے پاس موجود ہیں، اور انہوں نے اس سم کو استعمال کرتے ہوئے یا کہیں سے پبلک وائی فائی کو استعمال کرتے ہوئے اپنی جو نیٹ ورکنگ ہے یہاں پر انہوں نے تیار کی ہوئی ہے، اور اس نیٹ ورکنگ کو توڑنے کے لیے اور خاص طور پہ ان لوگوں کا جو رابطہ ہے یہاں پر ختم کرنے کے لیے اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے، کیونکہ اب تک جتنے بھی یہاں پر ان لوگ جو ہیں ڈپورٹ کیے تھے افغان مہاجرین، ان میں سب سے بڑا مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ ان میں سے بیشتر جو ہے وہ واپس آنا شروع ہو گئے تھے، اور پاکستان میں واپس آ کے انہوں نے اپنی انہی سمز کو دوبارہ ایکٹیو کیا، اور ایکٹیو کرنے کے بعد یہاں پر جو پہلے والے موجود لوگ تھے ان کے ساتھ انہوں نے رابطہ کرنا شروع کر دیا تھا، اور اسی رابطے کا رزلٹ تھا کہ ان کو یہاں پر سے مکمل سپورٹ مل رہی تھی۔ اب جو ہے حکومت پاکستان نے جہاں جہاں سے ان افغان مہاجرین کو نکالا جا رہا ہے وہاں وہاں پر تجاوزات تھی، یا جو ان کی کچی بستیاں تھیں، ان کے جو مکانات تھے ان کو مکمل طور پہ مسمار کیا جا رہا ہے، یعنی کہ اگر یہ لوگ واپس بھی آئیں تو ان کے پاس اپنا سر چھپانے کے لیے کسی قسم کی کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ وہ لوگ جو کہ ان افغان مہاجرین کے حوالے سے سافٹ کارنر رکھتے تھے اپنے دل کے اندر، ان لوگوں کے خلاف مقدمات درج کروائے ہیں، اور ان کو کہا گیا ہے کہ آپ ان کو مکان یا دکان یا کوئی بھی چیز ہے کرائے کے اوپر نہیں دیں گے، تاکہ یہ لوگ اب اچھے طریقے سے ایک دفعہ اگر ہم ان کو ڈپورٹ کریں تو یہ واپس کسی صورت نہ آئیں، اپنا یہ سامان لے کے جانا چاہتے ہیں تو ان کو لے کر جانے دیں، تو ان کے خلاف بھی مقدمات درج کیے ہیں، جس کے بعد پاکستان کے اندر، پنجاب کے اندر خاص طور پہ اور سندھ کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس سے افغانی اگر ایک دفعہ اٹھ کے گئے ہیں تو وہ اٹھ کر چلے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی پراپرٹی ڈیلرز جتنے بھی ہیں ان تمام کو بھی ہدایت جاری کر دی گئی تھی، اور جو ہوٹل مالکان ہیں ان کو بھی ہدایت جاری کر دی گئی تھی کہ آپ کے پاس کوئی پاکستانی آئے آپ اس کو تو مکان ڈھونڈ کر دیں گے، آپ اس کو تو ہوٹل کے اندر رہائش دیں گے، لیکن کوئی افغانی آئے تو آپ نے اس کو رہائش نہیں دینی، اگر کوئی آئے گا تو فوری طور پہ آپ نے ہوٹل آئی کے اندر اس کا ڈیٹا جو ہے اندراج کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی فوری طور پہ پولیس کو پتہ لگ جائے گا کہ آخر کون سا افغانی کہاں پر چھپا ہوا ہے یا کس ہوٹل کے اندر آیا ہے، تو فوری طور پر اس کی جانچ پڑتال شروع ہو جائے گی۔ اگر اس کے پاس ویزا موجود ہے تو اس کو پاکستان کے اندر رہنے دیا جائے گا، لیکن اگر وہ اللیگل ہے، اس کا ویزا ایکسپائر ہو چکا ہے، یا اس نے افغان سٹیزن کارڈ جعلی طریقے سے بنوایا ہوا ہے، یا پاکستان کا شناختی کارڈ جعلی طریقے سے بنوایا ہوا ہے، تو فوری طور پر اس کے خلاف کارروائی ہو جائے گی۔ لیکن یہ کارروائیاں سسٹم کا حصہ بن چکی ہیں، آہستہ آہستہ یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ چلتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں اس چیز کو مزید مضبوط کرنا ہے، اسٹرانگ کرنا ہے، اور اس کے لیے جو اب فیصلہ ہوا ہے کہ رابطے کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے سم کا کنیکشن، اس کو بند کرنے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ حکومت نے اور پی ٹی اے نے کہا ہے کہ جہاں پر ہم افغانیوں کی سمز بند کر رہے ہیں، اللیگل لوگوں کی سمز بند کر رہے ہیں، وہ تمام لوگ جو کہ 2017 سے لے کے اب تک اپنا موبائل استعمال نہیں کر رہے، سم استعمال نہیں کر رہے، یا خاص طور پہ انہوں نے اپنے شناختی کارڈ کو رینیو نہیں کروایا ہوا، ان تمام کے ڈاٹا کو ہم جو ہے بلاک کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ بھی اپنے چیک کریں کہ آخر آپ اپنی سم کو اپنے نام پہ ہی استعمال کر رہے ہیں یا کسی اور کے نام کے اوپر استعمال کر رہے ہیں، یا آپ کی سم کوئی اور شخص استعمال کر رہا ہے اور انلیگل ایکٹیویٹیز کے اندر ملوث نہ ہو جائے۔ تو سب سے پہلے انہوں نے کہا جی کہ آپ اپنی سم چیک کروائیں، اپنے تمام پر ڈاٹا کو چیک کروائیں، اور اس کے بعد آپ بتائیں، آپ انفارمیٹ کریں ہمیں، ہم اس سم کے خلاف کارروائی کریں گے۔ اب بات کرتے ہیں کہ آپ نے کیسے چیک کرنا ہے کہ آپ کے فیملی ٹری کے اندر کوئی افغانی تو نہیں گھسا ہوا، تو فوری طور پر آپ نے اپنے موبائل کے اندر پاک آئی ڈی جو ایپ ہے اس کو انسٹال کرنا ہے، اور آپ نے اس پاک آئی ڈی ایپ کے اندر جا کے اپنا جو شناختی کارڈ ہے وہ انٹر کرنا ہے، آپ وہ ایک پاسورڈ وہاں پہ جنریٹ کریں گے، آپ نے وہ پاسورڈ جنریٹ کرنا ہے، اور پاسورڈ جنریٹ کرنے کے بعد آپ نے جیسے ہی لاگ ان کریں گے تو لاگ ان کے ساتھ ہی سب سے پہلے آپ کا جو تھم امپریشن ہے یا آپ کی جو فنگر پرنٹس ہے وہ مانگے گا۔ آپ لیفٹ رائٹ کی 4 انگلیاں، رائٹ سائڈ کی 4 انگلیاں یا دونوں تھم جو ہے اس میں سے کسی ایک کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں، اور جیسی وہ بایو میٹرک تصدیق ہوگی، سم ٹائم لیفٹ ہینڈ کی نہیں ہوتی یا رائٹ ہینڈ کی نہیں ہوتی، جو کوئی ایک ہاتھ یا نہیں ہوتا، تو اب دوسرا آپشن آپ نے اس کو استعمال کر لینا ہے۔ جیسی ہی آپ کی بایو میٹرک تصدیق ہوگی فوری طور پر وہ آپ کا فیملی ٹری آپ کے سامنے کھول دے گا۔ آپ کو اس کے لیے نادرہ دفتر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ ہی آپ نے کسی کی سفارش کروانی ہے، آپ نے گھر بیٹھ کے ان تمام تر چیزوں کو چیک کر لینا ہے، اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے فیملی ٹری کے اندر کوئی افغانی گھسا ہوا ہے
یا نہیں گھسا ہوا، اس کو آپ نے فوری طور پر رپورٹ کرنا ہے۔ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو گیا ہے یا آپ نے اپنے فیملی ڈاٹا کے اندر کسی قسم کی ایکٹیویٹی کوئی انلیگل ہوئی ہے تو اس کو چیک کرنا ہے۔ اس سے آپ کا ریکارڈ مکمل طور پر محفوظ رہے گا اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان افغانیوں نے کہاں کہاں پر نقب لگائی ہوئی ہے ہمارے سسٹم کے اندر، اور ہمارا سسٹم کتنا سیکیور ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں آپ نے چیک کرنی ہے اور آپ نے نگاہ رکھنی ہے، اور جہاں پر کوئی افغانی غیر قانونی طریقے سے رہتا ہوا آپ کو دکھائی دے اس کے خلاف آپ نے رپورٹ کرنی ہے 15 کے اوپر۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پی ٹی اے تقریباً 50 لاکھ سم کو بند کر رہا ہے جو کہ افغانیوں کے زیر استعمال تھی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔